अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मुझे कहते हैं कुरैतुल एंजिया एंड यू आर वाचिंग ऑफ कोर्स माय यूट्यूब चैनल एंड योर यूट्यूब चैनल कुरैतुल एंजिया। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी जल्दी कर दें। अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर एंड कमेंट करना नहीं भूलिएगा। थंबनेल आपने देख लिया है। अच्छा, पहले तो मैं एक बात क्लियर करना चाहती हूँ, क्या मैंने उनके घर में जाकर दरारें पैदा की हैं रजब के और ईमान के? क्या मैंने उनको जाके वर्गलाया कि आप दोनों एक दूसरे के साथ ना रहें? क्या मैं जो है ये इस रिलेशन में खराबी पैदा कर रही हूँ? पता नहीं वो मेरा चैनल देखते भी हैं या नहीं देखते, वो मेरे वीडियोज़ देखते भी हैं या नहीं देखते। लेकिन लेट मी क्लियर फर्स्ट कि हम जस्ट तज्ज़िया कर सकते हैं, हम बात कर सकते हैं, हम किसी के मैसेज को आगे कन्वे कर सकते हैं, ठीक है? ये उनका राइट है कि उन्होंने अपनी लाइफ़ में क्या करना है, क्या नहीं करना। क्या इंसान इतना वीक होता है कि किसी के कहने पर या किसी के जो है वो बात करने पर वो जो है अपनी लाइफ़ को तबाह कर बैठे? डिफरेंट यूट्यूबर्स जो हैं वो रजब की फैमिली के ऊपर, रजब की जो ये ईमान और रजब की फाइट है इसके ऊपर बातचीत कर रहे हैं, ठीक है? तो क्या वो भी उनकी लाइफ में लड़ाई झगड़ा पैदा कर रहे हैं? जो हम लोग देख रहे हैं, जो लोग हम एनालाइज कर रहे हैं, हम उसी हवाले से बात कर रहे हैं। और आप तमाम लोगों को बात बताने का या गाइड करने का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि आपकी लाइफ में अगर ऐसी चीजें चल रही हैं तो आप अच्छे तरीके से उनको मेंटेन करें, अच्छे तरीके से लेकर चलें, ठीक है? और खास तौर पर जब आप बच्चे के या बच्ची के माँ बाप बन जाते हैं तो क्या कसूर है उस बच्चे का जो कि ये बताएं कि उस बच्चे को इन तमाम चीजों की सजा मिल रही है। कल के ब्लॉग में क्या मैंने ठीक नहीं कहा था कि एक औरत ने अपने घर को खुद तबाह किया है, एक औरत ने अपने घर के जो बड़े हैं उनको इज्जत नहीं दी? क्या मैंने गलत बात की थी? अब इसमें आप ये मुझे कह रही हैं कि मैं रजब से पैसे खा रही हूँ? हद हो गई है। अगर मैं ईमान के बारे में बात कर रही होती तो आप मुझे ये कहते कि मैं ईमान से पैसे खा रही हूँ? यार आप वो कह ही नहीं सकते क्योंकि आपको पता है कि ईमान दे नहीं सकते और यहाँ पर जो रजब है वो दे सकता है पैसे हैं। आपको ये वाली जो पता नहीं आप लोगों की मेंटालिटी को क्या है। मैं जस्ट जो सिचुएशन है उसके हवाले से बात करती हूँ, ठीक है? जहां पर रजब गलत था, पिछली वीडियोस में मैंने रजब को ऑल टाइम गलत कहा है कि नहीं, बीवी को लेकर आओ, ये है वो है। जब बीवी की रिकॉर्डिंग जो है वो सबके सामने आई है जिसमें उसने खास तौर पर माँ जी को मना किया है। बड़ों की रिस्पेक्ट तो बड़ों की रिस्पेक्ट होती है ना, वो आप कभी डिनाई नहीं कर सकते। आप बड़ों की रिस्पेक्ट करें लेकिन बड़ों से बदतमीजी ना करें और एक तरीके वाले लहजे से बात करें, ठीक है? आपको अगर उस ससुराल में कुछ दिल ही नहीं कर रहा कुछ करवाने का या बैठने का या कुछ बात करने का तो फिर फायदा आपका शादी करने का, फिर आप शादी ही ना करती। तो ये चीजें नहीं होती हैं कि आप लोग मुझ पे बरस जाएं कि हाँ भाई मैंने ही गलत किया है, मैंने ही उनके घरों में दरारें डाली हैं। हमारी ही वीडियोस की वजह से थोड़ा सा वो पेशरफ्त आई थी, हमारी ही वीडियोस की वजह से कुछ थोड़ा बहुत उन लोगों में प्रेशर पड़ा था और उन लोगों ने जो है फिर वॉइस नोट भी आप तमाम लोगों को दिखाए। फिर आज फिर जो है वो किवान के बारे में भी बताया कि माँ ने मना किया था, हम लोगों के प्रेशर की वजह से वहां से जवाब आते रहे, ठीक है? अच्छा जी, यहाँ पर मैं आपसे बात करना चाहती हूँ थंबनेल के हवाले से कि रजब और ईमान में पैचअप बहुत जल्द आप देखेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। ये भी हम तमाम लोगों की आप समझ लें कि वीडियोस की वजह से, ठीक है? हम तमाम लोगों के जो एफर्ट है उसकी वजह से बहुत सारे नीचे सेंसिबल लोग ये कह रहे हैं कि आप एफर्ट कर रही हैं, ठीक है? हम सिर्फ और सिर्फ लोगों के बुरी और अच्छी चीजें बता सकते हैं। आगे उसको मानना या ना मानना उस बंदे के हाथ में है कि उसने मानना या नहीं मानना, ठीक है? यहाँ पर जो हमारी एफर्ट थी वो मुझे ऐसा लगता है कि वो काम आई है। ठीक है, एफर्ट की वजह से हमारी कोशिशों की वजह से वहां से कुछ पेशरफ्त होती है और वहां से फिर प्रेशर पड़ता है और जो तमाम चीजें हैं वो सबके सामने आती हैं। अच्छा जी, यहाँ पर मैं आप जितनी भी रजब फैमिली है या ईमान को चाहने वाले हैं, ठीक है, या किवान को चाहने वाले हैं या रजब फैमिली और ईमान की फैमिली को आपस में देखने वाले हैं, उन तमाम लोगों के लिए खुशखबरी है, ठीक है? ऑफकोर्स मेरे लिए भी खुशखबरी है कि वो दोनों आपस में अब आपको इंशाल्लाह इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियोस में, मतलब नेक्स्ट वीडियो इतनी जल्दी तो नहीं लेकिन जो है कि आपको नजर आएंगे, ठीक है? एक बहुत बड़े जो है सैयद साहब हैं, ठीक है? मैं उनका नाम नहीं जानती, ना नाम लूँगी, ठीक है? और बस मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ कि उन्होंने जाकर जो है रजब के घर में बैठे हैं, बातचीत की है, तमाम मैटर को सॉर्ट आउट करने की कोशिश की है। वो चेयर पे बैठे हुए थे, बाकी सारे जो हैं वो उनके एहतराम में नीचे बैठे हुए थे। मतलब कि ये तमाम चीज़ें हैं, रजब के दोस्त भी इस मैटर को सॉर्ट आउट करने की कोशिश कर रहे हैं और बड़ा अच्छा दोस्ती का हक भी अदा कर रहे हैं। अब यहाँ पर देखा ये जाएगा कि अल्लाह करे पैचअप हो जाए, क्योंकि वो जो इंसान है जो रजब के घर गए हैं पैचअप करवाने के लिए, उनकी कोई बात किसी भी किस्म की कोई रद्द नहीं कर सकता, ठीक है? वो यानी कि कहा जाता है ना कि अगर उन्होंने कह दिया है तो फिर बस कह दिया है
اور بس باقی سارے جو ہے نا اس بات پہ لبیک کہیں گے یا مان لیں گے اس بات کو. تو یہ تمام چیزیں ہیں جو کہ بیہائنڈ دا کیمرہ یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے, ہمارے سورس نے بتایا ہے کہ رجب خود بھی بہت زیادہ ٹینشن میں ہے, وہاں سے ایمان کی فیملی بھی بہت زیادہ ٹینشن میں ہے. ہوا تو بہت برا ہے, دونوں فیملیز کے ساتھ بہت برا ہوا ہے, دونوں نے ایک دوسرے کے ساتھ بہت برا کیا ہے. اور اگر اللہ نہ کرے یہ ڈائیورس والا تو سین کوئی نہیں ہے ابھی کہ کوئی ڈائیورس دے دے گا یا یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا, لیکن ہاں بہت پیچیدہ معاملات تھے, بہت زیادہ نازک معاملات تھے, کیونکہ بات خاندانوں میں آ گئی تھی. بات اگر میاں بیوی میں ہوتی تو چلو ٹھیک تھا, میاں بیوی ایک دوسرے کو مطلب باتیں کرتے, گالیاں دیتے, یا جو ہے جیسے تیسے کر کے ایک دوسرے کو سمجھا لیتے. یہاں پر خاندان میں بات آ گئی ہے, یہاں پر دو خاندانوں کی عزت پہ بات آ گئی ہے, تو وہ پھر کون کیسے ہی جو ہے وہ چپ رہ سکتا ہے. ٹھیک ہے, ایک وہ بہو ہے جو اپنی ساس کو منع کرتی ہے اور وہ پوری دنیا کے سامنے بڑی وہ مطلب کیا کہہ سکتے ہیں, میسری ٹائپ بنی ہوئی ہے, بہت بھولی بنی ہوئی ہے کہ ہاں بھائی میں تو کچھ کہہ ہی نہیں سکتی. ایک وہ ساس ہے جو دنیا کے سامنے بہت زیادہ ویلن بنی ہوئی ہے, لیکن وہ اندر سے کتنی زیادہ جو ہے وہ مطلب رو رہی ہیں, پریشان ہو رہی ہیں. یہ تمام چیزیں کوئی بھی ماں آف کورس اپنے بچے کو دکھی نہیں دیکھ سکتی, اور خاص طور پر جب وہ اس سچویشن میں ہو. ٹھیک ہے, ماں اگر ساتھ چھوڑ دے یا بہن ساتھ چھوڑ دے تو وہ تو پھر بہت ہی بڑی بات ہے, پھر بچہ جو ہے نا وہ خودکشی پہ آ جاتا ہے. یہاں پر دیکھا جا رہا ہے کہ ماں نے بہت زیادہ ساتھ دیا, چاہے وہ گندا کام کر رہا ہے, برا کام کر رہا ہے, ماں نے ساتھ دیا, باپ نے ساتھ دیا, بہن نے ساتھ دیا. تو پھر یہی ہوتا ہے نا کہ یہی رشتے آپ کا ساتھ دیتے ہیں, باقی رشتے جو ہوتے ہیں وہ پھر آپ پر تنقید ہی کرتے ہیں. رجب شاید اسی لیے فرسٹ ولاگر بنا ہے پاکستان کا, جس کی ماں نے, جس کی بہن نے اس کا ساتھ دیا ہے. وہ گندا کرے برا کرے, اس کا ساتھ ضرور دیا کہ بھائی تو جو کرتا ہے کر, ٹھیک ہے, جو تیرا دل کرتا ہے ہم تیرے ساتھ ہیں. تو اس سے بڑی اور کیا بات ہو سکتی ہے. ایسے ساتھ کی ضرورت جو ہے نا, ایمان جو ہے ایمان کو وہ ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ ایسے ساتھ کی ضرورت مجھے ایمان سے چاہیے. ایمان کی تھوڑی نیچر ڈیفرنٹ ہے, ایمان گھلنا ملنا نہیں چاہتی ہے, ایمان تھوڑی سی ریزرو رہتی ہے, پڑھی لکھی ہے, بہت زیادہ پڑھی لکھی ہے, شاید اس لیے وہ ریزرو رہتی ہے, یا وہ ان کے مذاق وغیرہ کو سہ نہیں پاتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ تمام چیزیں ہیں. اگر ایمان نے شادی کرنی تھی پھر ایمان سوچ سمجھ کے شادی کرتی, کیونکہ ایمان جو ہے نکاح کے بعد پھرتی بھی رہی ہے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ. ٹھیک ہے, یہاں پر تو پھرنا نصیب نہیں ہوتا کافی لڑکیوں کو, اور وہ گزر بسر کر لیتی ہے, وہ گزارا کر لیتی ہے. ایمان کو تو پھرنا بھی نصیب ہوا اپنے ہسبینڈ کے ساتھ, جب تک وہ رہ نہیں رہی تھی, وہ گھوم رہی تھی, پھر رہی تھی, کیا تب اس کو اس کی حرکتوں کے بارے میں نہیں پتا تھا؟ اس کے بارے میں تو چلو ایک علیحدہ ٹاپک کے بارے میں بات ہوگی, کیونکہ بہت ساری لڑکیاں جو ہوتی ہیں وہ اپنے جو مزاجی خدا ہوتے ہیں ان سے ملتی ہیں شادی سے پہلے, ان کی عادتیں جانتی ہیں. اس کے بعد کئی لڑکیاں ہوتی ہیں جو کہ پیچ اپ کئی لڑکیاں ہوتی ہیں جو کہ شادی کر لیتی ہیں, اور کئی ہوتی ہیں جو نہیں کر پاتی ہیں. وہ کہتی ہیں ہمیں اس کی عادت کی سمجھ نہیں آئی ہے. تو یہاں پر ایمان نے تو وہ تمام چیزیں بھی نہیں دیکھی ہیں, حالانکہ گھر میں آنا جانا ساری چیزیں تھی. بہرحال یہ چیزیں رکھتے ہیں سائڈ پہ, اور آپ کو مدعے کی بات بتاتے ہیں کہ ان کے دونوں خاندانوں کے بیچ میں بہت جلد جو ہے وہ پیچ اپ آپ دیکھنے کو دیکھیں گے, کیونکہ کب تک رجب جو ہے وہ اپنے دوستوں کے ساتھ اپنی جو ہے ٹوٹی پھوٹی لائف کے ساتھ جو ہے وہ ولاگ بناتا رہے گا, کیونکہ ریٹنگ جو ہے وہ نو ڈاؤٹ بہت کم ہو رہی ہے. وہ اس وجہ سے کم ہو رہی ہے کیونکہ لوگ جو ہے وہ فیملی ولاگنگ دیکھنا چاہتے تھے. بہت ساری عورتیں اٹیچ ہو گئی تھی رجب کے ساتھ, بہت سارے خاندان اٹیچ ہو گئے تھے رجب کی فیملی کے ساتھ, یوٹیوب کے ساتھ. تو اب ان کو وہ دیکھنے کو نہیں مل رہا, ان کو وہ انٹرٹینمنٹ میں نہیں مل رہی ہے, جس کی وجہ سے وہ تھوڑا سا اس کے ولاگز کو اس طرح سے کنٹینیوسلی دیکھ نہیں پا رہے ہیں. تو یہاں پر میری بس دعا ہے کہ جلد از جلد پیچ اپ ہو جائے. ہم ایمان کو, رجب کو ساتھ دیکھنا چاہتے ہیں. ہماری کوششیں مجھے ایسا لگتا ہے کہ رنگ لے آئی ہیں, جس کی وجہ سے ہم نے بہت زیادہ ان دونوں کو تنقید کیا. ٹھیک ہے, ہم نے بہت زیادہ یہ کہا کہ نہیں اس نے غلط کیا, اس نے غلط کیا, دونوں کی غلطیاں بتائیں, جس کی وجہ سے عوام میں اور جو رجب کی فیملی ہے یا ایمان کی فیملی ہے اس میں پریشر پڑا, اور تمام چیزیں کھل کر سامنے آ گئی. یہاں پہ کرتے ہیں ولاگ کا دی اینڈ, انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے. آپ لوگ بھی دعا کریں گے یہ دونوں کی فیملیز آپس میں پیچ اپ کر پائیں. ٹھیک ہے, دونوں ایک دوسرے کی زبانوں کو کنٹرول میں رکھیں, فیملیز بھی, اور ساتھ میں رجب اور ایمان کے بیچ میں اگر کچھ بھی ہوتا ہے تو وہ ایک کمرے کی حد تک ہو, لڑائی جھگڑا ایک کمرے کی حد تک ہو. ایمان کے بار بار سسرال سے جانے کی وجہ سے بہت سارے مسئلے مسائل کریٹ ہوئے ہیں, اور بہت سارے لوگ جو ہیں جیسے ہی آن کی چیٹ جو ہے وہ لیک ہوئی ہیں, پھر جیسے ہی ایمان کی وائس نوٹ لیک ہوا ہے نا, تو بہت سارے لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ایمان غلط ہے. اور میں نے بھی کہا ایمان غلط ہے. بھائی ایسے ساس کو دھڑا دھڑ جواب نہیں دینا ہوتا, ساس بھی ماں ہوتی ہے. بہرحال یہاں پر کرتے ہیں ولاگ کا دی اینڈ, انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ان دونوں کی جوڑی کو سلامت رکھے, اور ہمیں بہت جلد یہ دونوں آپس میں دیکھنے کو ملے. ٹھیک ہے,
تو جو ان کے گھر بڑے بزرگ گئے تھے ان کا پیچ اپ کرانے کے لیے، ان کی بات کو میں نے آپ کو پہلے بھی کہا ہے کہ ان کی بات کو کوئی بھی جھٹلا نہیں سکتا، رد نہیں کر سکتا. تمام چیزیں بتائی ہیں ان کے سامنے، فیملی وغیرہ بھی ساتھ بیٹھے رہے ہیں. اب دیکھیں کہ کیا جو ہے ہوتا ہے. انشاءاللہ جو بھی ہوگا بہترین ہوگا انشاءاللہ. اللہ حافظ. اینڈ ڈو رائٹ یور کامنٹ اینڈ سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل قرۃ العنزہ. اللہ حافظ.